बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद गुलाम अब्बास और आप देख रहे हैं हमारा चैनल शराजी ब्रॉडकास्ट। आज का एक नया वीडियो लाया हूं कि आप सिर्फ 10 रुपए की मदद से आप अमीर व कबीरा हो सकते हैं। 10 रुपये एक ऐसा अमल है जी। आपने करना क्या है, सबसे पहले एक अमल मैं आपको बता देता हूँ ताकि जिस तरह मैं करूँ आपने वैसे ही करना है। ये सबसे पहले ये मेरे पास 10 रुपये का नोट है, ठीक है जी। 10 रुपीज़, ओनली ऑन 10 रुपीज़। 10 रुपये में कुछ नहीं आता, ये आपको भी पता है। अलबत्ता कोई वो है वट टाफ़ियाँ गोलियाँ आ जाएंगी, वो भी 1 या 2। 1 रुपये की तो कुछ भी नहीं आता। ये 10 रुपये से आप लाखों रुपये कमा सकते हैं इस रूहानी ताकत से। अब आपने करना क्या है, इसको गौर से देख लीजिए। ये 10 रुपये का नोट है। अगर मैं एक ऐसा अमल दे दूं कि 10 रुपये की मदद से आप लाखों रुपये कमाएं, कोई है ऐसा माई का लाल जो बताए? यकीनन आप कहेंगे यार ये शायद बात भाई व्यूज़ के लिए कर रहा है। चलो जी, अगर व्यूज़ के लिए कर रहा हूँ, आप अगर इसको अमल करोगे, जब अमीर हो जाओ फिर तो मेरा हक बनता है तोहफ़ा लेने का, या नहीं बनता है या नहीं? अब आप कहोगे जी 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 जल्दी बताइए। मुझे पता है आप अमीर हो भी जाओगे ना, मुझे फिर भी कुछ नहीं दोगे, मुझे आपसे ये उम्मीद है। चलो दुआ ही दे देना, मेरे ख्याल में वो भी नहीं दे सकोगे क्योंकि अमीर हो जाओगे फिर तुम काम पूछोगे। अच्छा जी, टॉपिक की तरफ आते हैं। ये 10 रुपये का नोट है। इस 10 रुपये की मदद से आपने एक काम करना है। देखिए ये नोट थोड़ा पुराना है, लेकिन आपको नोट चाहिए यहाँ पर बिल्कुल नया, जो कापी से निकला हुआ हो, बिल्कुल नया फ्रेश। बैंक में जाइए और 10 रुपये ले आइए, बिल्कुल नया नोट होना चाहिए। उसको पकड़ने के बाद आपने इसको दाएं तरफ पकड़ना है। सबसे पहले गुस्ल कर लेना है, पाकी की हालत में इसको करना है। किसी भी दिन भी शुरू कर सकते हैं। अब आपने इस नोट को यूं पकड़ना है, खुले आसमान के नीचे बैठना है जिस तरह मैं बैठा हूँ। और साथ में आपने क्या करना है, एक इस्म है अल्लाहुस समद वा मोकल को हाजिर कर। अल्लाहुस समद बा मोकल को हाजिर कर और मेरे रोज़ी रिस्क में इजाफ़ा कर। दोबारा सुनिए, अल्लाहुस समद बा मोकल को हाजिर कर और मेरे रिस्क में इजाफ़ा कर। अल्लाहुस समद बा मोकल को हाजिर कर और मेरे रिस्क में इजाफ़ा कर। इसी तरीके से आपने रिपीट करना है, लेकिन रिपीट करने से पहले आपको शुरू में 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। आप बिल्कुल सही अल्फाज में पढ़िए और उस सूरत 7 मरतबा शुरू और 7 मरतबा यानी कि इख्तिताम पर 7 मरतबा पढ़ना है दुरूद इब्राहिमी। और दरमियान में आपने ये कलाम पढ़ना है अल्लाहुस समद वा मोकल को हाजिर कर और मेरे रिस्क में इजाफ़ा कर। बात आ रही, इसको आपने सिर्फ़ और सिर्फ 70 दफ़ा 70 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है दरमियान में। और पढ़ने के बाद इस पर फूंक मारनी है। आपने इसी तरीके से रोज़ाना 7 दिन तक इसको जारी रखना है। कितना? 7 दिन तक इसको जारी। 10 रुपये का नोट है सिर्फ। अक्सर आप नोट करें कि पुराने वक्तों के अंदर कोई आपको बुज़ुर्ग कोई पैसे देते थे, कोई सिक्का देता था, कोई 2 रुपये देता था। उसका ये राज बता रहा हूँ आपको। ये वैसे कुछ चीज़ें बतानी नहीं चाहिए, लेकिन चल यार इल्म है, हमने कहाँ कब्रिस्तान ले जाना, तो चलो सदका दुआ दे देना। ये एक ऐसा राज है जो बहुत कम लोगों को पता है, तो चलो एक आपके साथ शेयर कर दिए। 7 दिन तक आपने ये अमल करना है खुले आसमान के नीचे। ख़वातीन भी कर सकती हैं और जेंट्स भी कर सकते हैं। खुले आसमान के नीचे किबला की तरफ रुख होना चाहिए। 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी, 70 मरतबा अल्लाहुस समद बा मोकल को हाजिर कर मेरे रिस्क में इजाफ़ा कर। फिर 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ के 3 दफ़ा फूंक मारे। और मारने के बाद जो आपका बटवा है, ये अब देखो मेरे पास ये बटवा है, ठीक है। इसमें वो सॉरी कुछ देख तो नहीं लिया आपने, इसमें मैंने हमें दिखा दिया आपको, ख़तरनाक चीज़ें हैं अंदर।
آپ نے اس یعنی کہ ایسی جگہ پہ رکھنا ہے کہ مطلب کہ جہاں پہ کوئی آپ کا دوبارہ کوئی اور چیز نہ ہو. اب جیسے میرے پہ یہ دیکھیں یہاں ڈبیاں بنی ہوئی ہیں, کافی جیبیں ہیں اس کے اندر نا, اس کو ایسی جیب میں رکھ دینا ہے مطلب کہ جہاں دوبارہ آپ یہاں کچھ بھی نہ رکھتے ہوں خفیہ. اس کو آپ نے اسی طریقے سے پھونک مار کے دوبارہ رکھ کے اس کو جیب میں ڈال لینا ہے, اور اسی طریقے سے 7 دن تک آپ نے اس کو اس میں ڈالنا ہے, روز نکالنے, اور مطلب کہ آپ نے اسی طریقے سے پڑھنا ہے. 7 دن کا عمل ہے. کتنا؟ 7 دن کا. اور اس کے بعد سنیے, آپ جب تک اب 7 دن پورے ہوں گے تو پھر آپ نے 1.25 کلو 7 رنگی مٹھائی, یہ جس طرح بتا رہا ہوں ویسا کرو گے تو اثر ہوگا, ورنہ نہیں ہوگا. یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے گا. 7 رنگی 1.25 کلو, یعنی کہ کلو سے زیادہ مٹھائی ہوتی ہے 1.25 کلو. 7 رنگی تازہ ہونی چاہیے, یعنی کہ ہفتہ 10 دن پرانی نہیں ہونی, بالکل فریش خوشبودار. اور لینے کے بعد اس پہ آپ نے سمپل اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام لے, کوئی بھی نام لے, بات آ رہی ہے, المقیت لے لے, الجبار لے لے, القہار لے لے, اللہ تعالیٰ کے نام کی آپ نے اس کو نیت سے, چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے بچوں میں تقسیم کر دے, اور یہ دعا کرے کہ اے میرے پاک پروردگار میری روزی رزق میں اضافہ فرما. یہی کرنے کے بعد آپ اس مٹھائی کو تقسیم کروا دیں. لو جی, 1 مہینے کے اندر 10-15 دن کے اندر پیسے آنا شروع. اب آپ کہو گے یہ بات سچ کر رہا ہوں. اب بہت سارے ہمارے وکلا حضرات ہیں, کسی کا کسٹمر آتا ہے چلا جاتا ہے, یعنی کہ کلائنٹ پیسے نہیں دیتا, یا آتا ہے سوال کر کے چلا جاتا ہے, یا کوئی کاروبار جو لوگ کرتے ہیں کسٹمر آتے ہیں لیکن خریدتے نہیں ہیں لوگ. تو آپ اس عمل کو کر کے دیکھیے, آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. کسٹمر اگر نہیں بھی مان رہا ہوگا ڈبل پیسے دے کے جائے گا. ہاں جی, لیکن یہ راز آپ نے دل میں رکھنا, کسی کو بتانا نہیں ہے. پھر اس بٹوے کی قدر رکھنی ہے. اور پھر ایک اور چیز ایک خاص خیال رکھنا ہے, اس بٹوے کو واش روم میں نہ لے کے جائیے گا, یہ بھی اس کی احتیاط. بیوی سے صحبت کرنے کے دوران اس بٹوے کو کہیں سائڈ پہ رکھ دیجئے گا, یعنی کہ اس کا پاکی کا تھوڑا یہ ہے, خیال کرنا پڑے گا آپ کو. اس میں تھوڑی شرط ہے, میں شروع میں بتانا سوری بھول گیا ہوں. اس میں پاکی کا خیال کرنا پڑے گا. پیسے آتے جائیں, اور جیسے کوئی اچھی رقم آئے تو اس میں سے ہر جمعرات کو, اب آخری جو عمل اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے, ہر جمعرات کو آپ نے 100 روپیہ یا 500 روپیہ جتنی استطاعت ہو, منیمم 100 میکسیمم 500, ہر جمعرات کو 100 یا 500 روپیہ کسی مستحق کو دیتے رہیں اللہ تعالیٰ کے نام کا. اور یہ پیسے آپ نے سائڈ پہ ایسے رکھنے ہیں اس طرح, بات جی اسی طریقے سے رکھنے ہیں. اور یہ ساتھ بہت چھوٹا سا عمل ہے, کوئی مشکل بھی نہیں ہے میرے خیال میں, لمبا چوڑا بھی نہیں ہے. اس کو آپ کر کے دیکھیں. اور ایسے مہینوں میں نہیں, 1 مہینے کے اندر 10-15 دن کے اندر یوں پیسے آنا شروع ہو جائیں گے. اور جب پیسے آنا شروع ہو جائیں تو پھر ہر جمعرات والا عمل نہ روکیے گا, کرتے رہیے گا. تعلیم ایک ہی دفعہ کرنی ہے بس. اور وہ جو 10 روپے آپ کے بٹوے میں ہیں اس کو کبھی خرچ مت کرنا. اگر بٹوا پرانا ہو جائے, اگر بعض لوگ سوال کریں گے بعض بھائی ہم ان پیسوں کو کافی عرصے تک خراب بھی ہو سکتے ہیں, ہم ان پیسوں کو کسی شاپ پر کچھ چیز لپیٹ سکتے ہیں. جی بالکل لپیٹ سکتے ہیں آپ. کوئی چیز اس کو فوٹو اسٹیٹ وہ ہوتا ہے پلاسٹک کا, لیمینیشن بھی کرا سکتے ہیں, اور اس کو بٹوے میں رکھ لیں بے شک, بالکل ٹھیک ہے. لیکن اپنے پاس رکھنا ہے, گھر میں نہیں رکھنا. اپنے پاس جیب میں رکھنا ہے پیسوں کو. 10 روپے ہونا, 10 روپے کا نوٹ چاہیے, 100 والا نوٹ نہیں ہونا چاہیے, 500 والا نہیں ہونا چاہیے, صرف 10 کا نوٹ ہونا چاہیے. بات آ رہی سمجھ میں؟ اس 10 کے اندر بڑا راز چھپا ہوا ہے, یہ ہر بات نہیں شیئر کرنی چاہیے. تو خیر آپ صرف آم کھاؤ گٹھلیاں نہ گنو, یہ صرف اور صرف یہیں تک ہے عمل. اس کو کریں, امیر و کبیرہ ہو جائیں گے. گھر میں دھڑا دھڑ پیسہ آنا شروع ہو جائے گا, آپ امیر ہونا شروع ہو جائیں گے. یہ بہت نایاب عمل ہے, یقین جان لیجئے, کر کے دیکھیے. کسی باباؤں کے پاس, فقیروں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی آپ کو 2 روپے, اے پتر اے رکھ لے, اے جتی میں نوں کاٹ دیتا ہوں. یار پتہ مجھے پتہ نہیں کیا ہوا پڑا. تو میرے تمام دیکھنے والوں, یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو کوئی نہیں بتائے گا. کر کے دیکھو, بہت ہی پیارا عمل ہے. یہ میرا موجرب عمل ہے. لو
ہاں جی، اس کو کر کے دیکھو. خواتین ہیں، لیڈیز ہیں، ان کا کوئی اچھا کام ہے یا الٹا کام ہے مجھے کوئی غرض نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ بھی 10 روپے کا نوٹ اپنی پرسیاں کے اندر رکھیں گی. ہاں وہ خواتین کے لیے کہ ادھر ادھر پیسے نہ رکھیے گا، 10 کا نوٹ وہ گناہ ہوگا. پرس میں رکھنا ہے اس کو، یا جبیاں میں رکھنا ہے یا پرس میں رکھنا ہے. بات آ رہی سمجھ میں؟ وہ بھی اپنے پاس کہیں بیوٹی پارلر کا کام نہیں چل رہا، پتہ نہیں کوئی کریمہ خراب رکھی ہوئی کام نہیں آتا، کوئی بات نہیں، کام نہیں بھی آتا کوئی بات نہیں، اس کو 10 کا نوٹ پرسیاں میں رکھنا چاہیے. پرس میں رکھو گی بہت پیسہ آئے گا تمہارے پاس، بہت پیسہ آئے گا. اور جب پیسہ آ جائے مجھے پتہ تم مرد کو مرد نہیں سمجھو اچھا دوستو، ہم آج کے تھوڑا مذاق کر رہا ہوں تو میری باتوں کو برا نہ لیجئے گا، ہنستے رہنا چاہیے، زندگی انجوائے کا نام ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو ڈھیر سارا اضافہ دے. ہوپ دا آنسر. دیکھتے رہیے شرازی براڈ کاسٹ. اللہ حافظ.